بلغ العلا كشف الدجى بجماله حسنت جميع صلوا علیہ وآلہ. السلام علیکم ناظرین, میں ظہیر حسن آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کی خدمت میں حضور ختم مرتبت سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت بسعادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس پرمسرت موقع کے اوپر ایمان ٹی وی آپ حضرات کی خدمت میں ایک پروگرام پیش کر رہا ہے. اس پروگرام کا نام ہفتہ وحدت ہے. اس پروگرام میں ناظرین کرام آپ حضرات کی خدمت میں مختلف فرقوں کے علماء کرام اور افراد اپنے بیانات پیش کریں گے. ہمارا مقصد یہی ہے کہ اس جشن کو, جو جشن محمدی ہے, جو جشن نبوت ہے, جو جشن رسالت ہے, تمام مسلمان ایک ہی پلیٹ فارم پر آ کر کے منائیں, سیلیبریٹ کریں. میں آپ حضرات کی خدمت میں جو ہمارے خاص مہمان اعلی جناب مولانا احسان حیدر جوادی صاحب موجود ہیں, ان کو انٹروڈیوس کرانا چاہتا ہوں. مولانا آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو موجود ہیں. مولانا, سب سے پہلے تو میں آپ سے اس ہفتہ وحدت کے سلسلے میں جو آیت اللہ خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے کانسیپٹ تمام عالم اسلام کو پیش کیا گیا ہے, میں سب سے پہلے اس کے سلسلے میں آپ سے اس سوال کا جواب سننا چاہتا ہوں, اور ناظرین جو دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس سوال کا جواب سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, ہفتہ وحدت, اس میں دو الفاظ ہیں. سب سے پہلے ہفتہ ہے اور پھر وحدت ہے, یعنی یہ پورا ایک یونائٹڈ یا یونین یا یونٹی ویک کہا جا سکتا ہے, کہ جہاں پر ہمیں دعوت اتحاد دی گئی ہے. اس صدی میں, موجودہ صدی میں, سب سے عظیم شخصیت جس نے ساری امت مسلمہ کو دعوت اتحاد اور یکجہتی اور ہمانگی دی ہے, وہ یقیناً حضرت آیت اللہ العظمیٰ آغائے خمینی علی اللہ مقامہ کی ذات گرامی ہے, کہ انہوں نے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ تاریخ اسلام میں سرکار ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ ولادت میں مورخین کے درمیان اختلاف ہے, اور یہ اختلاف تقریباً 9 ربیع الاول سے شروع ہو کر اور 17 ربیع الاول تک جاتا ہے, جس میں زیادہ مشہور تاریخیں 12 ربیع الاول اور 17 ربیع الاول کی مورخین نے نشاندہی کی ہے. اور اسی لیے حضرت آغا خمینی علی اللہ مقامہ نے اس پورے ایک ہفتے کو ہفتہ وحدت کا نام دیا, کہ یہ مسلمانوں میں اتحاد اور یکجہتی اور ہم آہنگی کے لیے بہترین مثال ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا جشن, اس کی خوشی, آپ کے اتباع اور آپ کی پیروی کا عہد و پیمان صرف ایک دن کیوں کریں, کیوں نہ ہم پورے ہفتے اس بات کا اللہ سے عہد کرتے رہیں کہ ہم اس شخصیت کو, اس ذات گرامی سرکار دو عالم کی ذات کو ہم پورے ہفتے یاد کرتے رہیں گے, اور اس یاد کا انداز یہ ہوگا کہ حضور کی سیرت پاک پر زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کرتے رہیں.